अस्सलाम वालेकुम गौहर साहिब मरहबा। आज हम बात करेंगे कि नमाज से नुकसान किसको है। आप बड़ा तअज्जुब होंगे कि नमाज से किसको नुकसान होगा, ये तो वाजिब है हर एक मुसलमान पर। लेकिन आज इसके बारे में जिक्र होगी और आपको बताया जाएगा कि नुकसान किसको होता है। सभी को नहीं होता है, किसको होता है, यानी कुछ लोगों को। उसको बारे में जानिए और इल्म हासिल कीजिए। बहुत ही अहम बात बताई गई है कि नमाज से नुकसान, और आप लोगों के दिमाग में बहुत बातें चल रही होंगी कि जब सबको वाजिब है तो नुकसान किसको है। यही जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा और इस वीडियो में आपको यही बताया जाएगा किनको किनको नमाज से नुकसान है और किनको पढ़ना चाहिए। तो आइए इस वीडियो को पूरा देखते हैं और ये बात यूनुस साहब की आवाज़ में बताई जाएगी। तो बने रहिए, पूरा देखिएगा। आम आदमी नमाज पढ़ रहा है, अब ये उसकी जबान है, इससे वो तिलावत कर रहा है, जबान से माशाल्लाह। तिलावत कुरान। दिल का दरवाजा बंद है, सारी तिलावत जाया हो रही है। अल्लाह ताला फरमाता है इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवरकुम व आमालुकुम बेशक वलाकिन यंजुरु इला कुलूबुकुम व निय्यातुकुम, कि अल्लाह ताला ना तुम्हारी शक्लों को देखता है ना तुम्हारे अमलों को देखता है, लेकिन वो तुम्हारे कल्ब को और नियत को देखता है। अच्छा, अब दुनिया तो जिस्म को देखती है ना, तो जिस्म के साथ तू अटेंशन नमाज में खड़ा हुआ है, लोगों ने कहा ये नमाजी है। और अल्लाह ताला कहता है ना अमल को देखता ना तेरे जिस्म को देखता, मैं तेरे दिल को देखता हूं। जिसको अल्लाह देखता है वो बंद पड़ा हुआ, उसमें अंधेरा है। तो अल्लाह की नजर में तू नमाजी है ही नहीं, क्योंकि अल्लाह तो दिलों को देख रहा है और दिल में कुछ है नहीं। अच्छा, अब क्या हुआ? अल्लाह ने तुझे नमाजी तस्लीम ही नहीं किया क्योंकि वो तेरे दिल को देख रहा है। दुनिया ने तुझे नमाजी तस्लीम कर लिया तो दुनिया तेरी इज्जत करने लग गई। अब तू बाहर जा रहा है, 5 वक्त की नमाजें पढ़ के लोग सलूट मार रहे हैं, अरे यार कितना अच्छा आदमी, तो मोमिन बंदा है, इतना मजहबी आदमी है यार, ये बड़ा शरीफ आदमी है, 5 वक्त का नमाजी है। खूब लोग तारीफ कर रहे हैं, इज्जत कर रहे हैं। लोगों की इज्जत, लोगों की झूठी तारीफ से नफ्स मोटा होता चला गया। जितनी दफा नमाजें पढ़ी उतना ज्यादा नफ्स जो है वो ताकतवर होता चला गया। एक दिन बगैर बेनमाजी को बड़ी हिकारत से देखा और कहा कि मैं तुझसे बेहतर हूं, और भूल गया ये जुमला तो शैतान ने आदम को कहा था, अना खैरु मिन्हु, मैं तुझसे बेहतर हूं। आप देखेंगे कि जितने भी ये नमाजी परहेजगार लोग हैं, एक नंबर के कंजूस होते हैं और बड़ा शौक होता है इनको रियाकारी करने का, शो ऑफ करने का, लोगों को पता चले। अच्छा, बताएं भी नहीं, ऐसे ही बातों बातों में कहेंगे कि यार आज जो है नमाज पढ़ के जब मैं घर गया तो खाना नहीं था घर पे। अरे भाई, तू ये क्यों कह रहा है कि नमाज पढ़ के घर गया तो खाना नहीं था? सिर्फ ये कह देता यार घर पे खाना नहीं था, फिर मैं रेस्टोरेंट में जाके खाया मैंने। नहीं, अच्छा मुझे नमाज के लिए देर हो रही थी और घर में खाना नहीं था। हर बात में जिक्र करेगा नमाज का कि मैं नमाज पढ़ रहा हूं, हर बात में जिक्र करेगा। जिस तरह भी मैंने बताया रोजे का, मेरे मुंह नहीं लगना, रोजे से हूं मैं। इसी तरह नमाज का बार बार जिक्र करेगा कि जी नमाज के बाद में इन्हें ये किया, नमाज से पहले मैंने ये किया। माशाल्लाह। तो ये तमाम जो चीजें हैं, झूठी तारीफें, ये जो इज्जत मिल रही है लोगों से, इससे नफ्स जो है वो ताकतवर होता जाता है, नफ्स मोटा होता चला जाता है। और अल्लाह की नजर में नमाजी तू है नहीं। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में क्या फरमाया? फवैल, तो पस हलाकत है। ये जो लफ्ज है ना फवैल, वैल से निकला है। आम जबान में भी जो अरबी जबान बोलने वाले हैं ना, कोई मुश्किल आ जाए तो कहते हैं या वैली या वैली या वैली। वैल का मतलब होता है यानी हलाकत, तबाही। फवैल, तो फिर तबाही और हलाकत है किसके लिए? लिल मुसल्लीन, नमाजियों के लिए। अरे भाई, नमाजियों के लिए हलाकत क्यों है भाई? खुदा का शुक्र है कि कुरान शरीफ में लिखा है ये, वरना अगर ये न लिखा होता और फिर यानी कोई डायरेक्ट अल्लाह ताला किसी के दिल पे ये बात उतारता और वो बता देता है कि नमाजियों की हलाकत है, तो लोग उसको जान से मार देते। अबे तू नमाजियों के बारे में बुरा भला कहता है? नमाजियों के ऊपर कैसे तबाही आ सकती है? क्योंकि वो जो
ہمارے جو قوال ہیں انہوں نے بڑی قوالیاں گائی ہیں نمازوں کے اوپر کہ وہ بھائی نماز جو پڑھتی تھی ایک عورت، تو اس کا کارنامہ یہ ہوا کہ وہ نماز پڑھی تھی، اس کا بچہ جو ہے آگ میں چلا گیا ہے، بچہ اس کا آگ میں چلا گیا اور وہ نماز میں تھی، اور اس نے دیکھا کہ میرا بچہ آگ میں جل رہا ہے لیکن وہ نماز میں رہی، اس نے نماز کا ادب کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس بچے کو آگ سے نہ بچا لیا۔ تو نماز پڑھو، نماز۔ یہ سب جھوٹی موٹی تعریفیں لوگوں نے کر کر کے جو ہے نا لوگوں کا ذہن عجیب و غریب بنا دیا ہے۔ قرآن کہتا ہے فویل للمصلین، نمازیوں کے لیے تباہی ہے، وہ تباہ ہو جائیں گے نمازی۔ کون سے نمازی تباہ ہو جائیں گے؟ الذین، وہ والے، الذین ہم، وہ والے، عن صلاتہم ساہون، کہ جن کو نماز کی حقیقت کا پتہ ہی نہیں ہے کہ نماز ہوتی کیا ہے اور وہ پڑھے جا رہے ہیں۔ اب اگر آپ ریسٹورینٹ پر کوئی ایسا شیف رکھ لیں جس کو کھانا بنانا ہی نہیں آتا ہو تو ریسٹورینٹ تو لگ گیا نا تھلے۔ اور اگر آپ ایسے نمازی ہیں جس کو نماز کا پتہ ہی نہیں ہے کہ ہوتی کیا ہے نماز، تو پھر وہ تو تباہی ہوگا نا۔ تو اللہ تعالیٰ بیسیکلی اس آیت میں کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ نماز ہوتی کیا ہے، لے پڑھے جا رہے ہیں، تو پھر آپ تباہ ہو جائیں گے۔ یہ ایسا ہی ہے کہ جیسے بھائی آپ کو گاڑی چلانی آتی نہیں ہے اور آپ گاڑی چلا رہے ہیں تو ایکسیڈنٹ ہو کے مر جائیں گے آپ۔ گاڑی چلانی آتی نہیں ہے، گاڑی آپ نے اٹھا لی، ٹھوک دی گئی، چھٹی ہو گئی، ٹکٹ کٹ گیا، اوپر چلے گئے۔ اسی طرح نماز کا اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ تو کہا ہے نماز کا کہ بھائی مومنوں پر نماز فرض کی ہے، ساتھ میں یہ بھی بتا دیا ہے کہ نماز کی حقیقت کیا ہے یہ بھی سیکھو۔ قرآن مجید میں اللہ نے صرف یہی فرمایا ہے نا کہ نماز قائم کرو۔ نماز ہوتی کیا ہے، قائم کیسے ہوتی ہے، یہ تو نہیں کہا نا۔ کس نے سکھایا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج اگر تم نماز کے بارے میں محمد رسول اللہ کی نصیحت قبول نہیں کرو گے تو تمہاری نمازیں اللہ منہ پر دے مارے گا۔ اور محمد رسول اللہ نے نماز کے بارے میں کیا کہا؟ لا صلاۃ الا بحضور القلب، لا صلاۃ الا بحضور القلب، کہ قلب کی حاضری کے بغیر نماز کا تصور ہی نہیں ہے۔ یہ تھوڑی ہوتی ہے نماز جس میں قلب حاضر نہ ہو۔ اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ نماز کو حضوری قلب سے اللہ نے جوڑا کیوں ہے۔ یہ فون ہے، اس سے بات ہو سکتی ہے دور دراز لوگوں سے، ہو سکتی ہے کہ نہیں؟ ماشاءاللہ۔ یہ دیکھو تصویر لی، بابا انڈیا میں ہے، کھٹ بھیج دی۔ اس میں کمال کس کس کا ہے؟ صرف فون کا ہے یا انٹرنیٹ اور کنیکشن کا بھی ہے؟ ہے نا؟ آپ یہ فون جیب میں رکھ کے گھومتے رہے، نہ سم کارڈ ہے نہ کنیکشن ہے، میں شور مچاتے رہے، آپ بولیں یار میں تو بھیجتا ہوں کوئی تصویر پہنچتی نہیں ہے، ہم تو ہمیں کیا لینا اس سے پہنچے نہ پہنچے، ہمیں تو بھیجنا ہے، سنت ہے بس۔ یہ کیا بات ہوئی؟ ہمیں تو وہ بھیجنی سنت ہے، یہ فرض ہے۔ تو اس میں کنیکشن ضروری اس لیے ہے کہ آپ نے آئی میسج استعمال کرنا ہے، آپ ٹیکسٹ میسج بھیجیں گے، کوئی پکچر بھیجنا چاہیں گے، کوئی ویڈیو بھیجنا چاہیں گے، تو یہ فون میں اس ایپ میں جائیں، پکچر بنائیں، سینڈ کریں، پہنچ جائے گی۔ اچھا اب اگر آپ کو صرف یہ بتایا جائے کہ بھائی فون خرید لو، اس سے ویڈیوز بھی بھیج سکتے ہیں، فری میسج بھی بھیج سکتے ہیں، اس سے فری کال بھی کر سکتے ہیں، اور وہ یہ نہ بتائے کوئی کہ یار اس میں سم کارڈ بھی ڈالنا پڑے گا، ہاں اس میں انٹرنیٹ کنیکشن کا ہونا، ڈیٹا کا ہونا ضروری ہے، یہ اگر کوئی نہ بتائے تو کیا ہوگا؟ سب لوگ فون خرید کے رکھیں گے، بس ٹرائی مارتے رہیں گے اور یہی سوچتے رہیں گے میں نے بھیج دی، پہنچ ہی گئی ہوگی، تو وہ کبھی بھی نہیں پہنچے گی۔ اچھا نہ تصویر پہنچی آپ کی، نہ آپ کا میسج پہنچا، تو جب پہنچا نہیں تو ان کا جواب بھی نہیں آیا، تو آپ نے بس یہی سمجھا بھائی یہی سنت ہے، بھیجتے رہو۔ اگر آپ کا کنیکشن ہوتا تو وہاں سے بھی جواب آتا کہ تصویر مل گئی ہے،
ویڈیو مل گئی ہے، وہاں سے بھی جواب آتا۔ جس طرح نماز اللہ نے تمہارے اوپر فرض کی ہے، تو نماز اللہ کی طرف تم بھیجو گے کیسے، اس کا بھی اہتمام فرمایا ہے بسم اللہ۔ کہ اپنے اس قلب کو ایکٹیویٹ کرانا ہوگا، اپنے اس قلب کو حاضر کرنا ہوگا نماز میں۔ جب قلب حاضر ہوگا اس طرح، اور پھر آپ نماز پڑھیں گے تو کیا ہوگا؟ پھر آپ نے نماز پڑھی، تلاوت قرآن کی، تلاوت قرآن کا نور جو ہے وہ قلب کی طرف گیا، اور وہ نور پھر نفس کے اطراف میں آ گیا۔ تلاوت قرآن کا نور ماشاءاللہ۔ قلب میں جا کے قلب کو مضبوط کیا، نفس کی طرف گیا، اس نور نے نفس کی طہارت کی طرف بھیجا، اور نفس کی طہارت کا وہ لمحہ، قلب کی طاقت کا وہ لمحہ ریکارڈ ہو گیا، یوں دو نقطوں کی مانند یوں ریکارڈ ہو گیا، اور پھر اس دو نقطوں کو قلب نے اٹھا کے عرش الہی پر بھیج دیا۔ جب عرش الہی پر بھیجا تو پھر وہاں سے آواز آئی، لبیک یا عبدی، لبیک یا عبدی۔ یہ نماز ہے، یہ نماز جس کو مل جائے وہ نماز چھوڑے گا کیسے؟ جس کو یار کی آواز آتی ہو وہ بے نمازی کیسے ہو سکتا ہے؟ آج کا مسلمان بے نمازی اس لیے ہے کہ اس کی نمازوں میں حضوری قلب نہیں ہے، اس کی نمازیں عرش پر پہنچ نہیں رہی۔ واللہ اگر نمازیں عرش پر پہنچ جائیں تو مر سکتا ہے، نماز نہیں چھوڑ سکتا۔ گوہر شاہی وہ نماز سکھا رہے ہیں، بسم اللہ۔ سرکار گوہر شاہی وہ نماز سکھا رہے ہیں کہ جس نماز کے بعد تو کبھی بے نمازی نہیں رہ سکتا، کوئی نماز چھوڑ نہیں سکتا، وہ نماز سکھا رہے ہیں۔ اور پھر جب یہ نمازیں عرش الہی پر پہنچنے لگی تو یہ تحفے تھے۔ سرکار گوہر شاہی نے فرمایا کہ یہ جو نمازیں ہیں یہ نیچے نہیں تھیں، یہ اللہ کے پاس تھیں، حضور نمازوں کو نیچے لے کے آئے۔ اب تم نے ان نمازوں کو دوبارہ اوپر بھیجنا ہے نا، جدھر سے آئی تھی۔ یہ تو تحفے تھے نا، یہ اوپر سے حضور نیچے لے کے آئے، اب تم نے یہ نیچے سے اوپر لے کے جانے۔ کیسے لے کے جاؤ گے؟ تم تو کبھی جا ہی نہیں سکتے اوپر، تم تو نہیں جا سکتے، لیکن ایک مخلوق تمہارے سینے میں ہے، جا وہ بھی نہیں سکتی ہے، لیکن وہ مخلوق اگر زندہ ہو جائے تو اس کی آواز عرش الہی سے ٹکراتی ہے۔ لطیفہ قلب ملکوت سے آگے نہیں جا سکتا، لیکن اس کی آواز عرش الہی تک جاتی ہے نا۔ اب اس زبان کا کمال کیا ہے؟ یہاں سے بولتے ہیں نا، ماشاءاللہ، ایف ایم ریڈیو کے ذریعے، اے ایم ریڈیو کے ذریعے پوری دنیا میں یہ آواز ہماری سنائی دیتی ہے، سنائی دیتی ہے کہ نہیں؟ اسی طرح وہ دل ہے، اگر وہ منور ہو جائے بے شک۔ تو اس کی آواز عرش الہی والے سنتے ہیں۔ ایک نماز پڑھنی ہوتی ہے اور ایک نماز قائم کرنی ہوتی ہے۔ الحمدللہ۔ اب پڑھنا کیا ہے؟ وضو کر کے کھڑے ہو گئے، اللہ اکبر، الحمدللہ رب العالمین، تلاوت کی، رکوع میں گئے، سجدے میں گئے، پھر واپس آ گئے۔ یہ وہ عمل ہے جس کو آپ کہہ لیں کہ نماز پڑھ رہے ہیں، اور اس کے نتیجے میں جو نور بن رہا ہے اس نور کو قلب میں ٹھہرنا ہے، قائم ہونا ہے، تاکہ قلب مضبوط ہو جائے۔ جب اس نماز کا نتیجہ یعنی نور نماز کا قلب میں جا کے ٹھہر گیا تو وہ قائم ہو گئی نماز، اور تو پڑھتا رہا، وہ ادھر ادھر ضائع ہوتی رہی، تو قائم کدھر ہوئی؟ تو اللہ تعالیٰ نے صرف یہ نہیں کہا کہ پڑھو، اس نے کہا قائم کرو، وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، الحمدللہ۔ اور وہ لوگ جو نماز قائم کرتے تھے وہ ہیں متقی۔ پڑھنے والوں کو نہیں کہا، وہ جو قائم کرتے تھے۔ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، ھدی للمتقین، یہ قرآن متقیوں کو ہدایت کرے گا۔ اب متقی ہیں کون؟ الذین، وہ لوگ
युमिनूना बिल गैब, गैब के ऊपर ईमान लाए। माशाअल्लाह। गैब पर ईमान लाना क्या है? उसका नूर दिल में दाखिल हो जिसको देखा नहीं, उसका नूर दिल में दाखिल हो जिसको देखा नहीं। अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, उसका नूर दिल में दाखिल हो गया जिन्होंने देखा भी नहीं है उसको। व युकीमून सलात, बिस्मिल्लाह। और जो उन्होंने नमाज पढ़ी या जिक्र किया या इबादतें की, वो सब का नूर अंदर उनके कायम हो गया। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, और जो रिज्क उनको ज़ाहिरी और बातिनी दिया था वो जरूरतमंदों को देते रहे। ज़ाहिरी और बातिनी रिज्क, एक होती है ज़ाहिरी भूख और एक होती है बातिनी भूख। ज़ाहिरी भूख जिस्म की है, बातिनी भूख रूह और दिल की है। ज़ाहिरी लंगर तो कोई भी खिला देता है, हर गुरुद्वारे में लंगर आम है, लेकिन जो लंगर गुरु नानक देव जी साहब ने खोला था वो ये लंगर नहीं था। क्या कहा कि ये लंगर खाना खुला है हर इंसान के लिए, किसी भी धर्म का हो। ये बात तो ज्यादा बातनी लंगर पर फिट होती है। आ जाओ बाबा गुरु नानक के पास, अव्वल अल्लाह नूर उपाया, कुदरत दे सब बंदे, इको नूर तो सब जग उपजया, कौन भले कौन मंदे। ये अल्लाह का नूर सबके दिलों में डाल दो, किसी भी धर्म वाला हो। ये दिल का लंगर खोलना है, ये सीने का लंगर खोल देना है। खा किसी का ताल्लुक किसी भी धर्म से हो, किसी भी दीन से हो, ये जो बातनी रिज्क दिया है ये सबके सीनों में डाल देना है, सबके दिलों को भर देना है। ये उनकी निशानी है। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, जो रिज्क उनको अता कर दिया है वो रिज्क लोगों को भी देता है। बिस्मिल्लाह। बेशक अल्हम्दुलिल्लाह, आपको ये पूरी वीडियो सुनने के बाद यह इल्म हासिल हुआ होगा कि नमाज से नुकसान किसको है, और आप भी बहुत तअज्जुब खाए होंगे कि हाँ ये तो बात सही है, मेरे हिसाब से तो बिल्कुल सही है, किसको नुकसान है, किसको पढ़ना चाहिए, हकीकत क्या है। जब हकीकत का रूबरू होता है तो हमें हर एक चीज़ का इल्म हासिल होता है। तो आपको इस बात का नॉलेज हो गया होगा, तो इस वीडियो को सभी लोगों के पास शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना, लाइक बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। अस्सलाम वालेकुम। गौहर शाही।